मेडिसिन भी पढ़ी हुई है, वो पॉलिटिशियन भी रही हैं, मतलब पॉलिटिक्स के अंदर भी इन्वॉल्व हैं, एस्ट्रोलॉजी भी करती हैं और एंकरिंग भी करती हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ज़ेब खान, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, खुशामदीद कहेंगे आपको शो में। जी वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और डॉक्टर ज़ेब से मैं पूछूंगी डॉक्टर साहिबा 2014 स्टार्स की अगर हम बात करें तो कौन सा स्टार जो है वो बड़ा लकी रहा है और कौन से स्टार्स जो हैं उनका डाउनफॉल चल रहा है? लाइक अगर हम देखें तो जुपिटर द प्लैनेट ऑफ गुड लक, खुशकिस्मती को जो सियारा समझाता है, वो इस वक्त जो है लियो में है। सो अगेन लियो को फेवर कर रहा है। बट अगेन ज़ेब की तरफ आती हूँ। सबसे पहला सवाल मेरा, डिफाइन सक्सेस। सक्सेस इज व्हाट यू वांट इन लाइफ। सक्सेस इज जो मंजिल आप चाहते हैं, डेस्टिनेशन, दैट इज योर सक्सेस। अगर आप एस्ट्रोलॉजर, पॉलिटिशियन और एंकर ना होती तो क्या होती? तो शायद मैं हाउसवाइफ होती। अच्छा, मतलब उसका भी कहीं आपको आइडिया है कि आप लेकिन मैं अभी तक बड़ी नहीं हूँ। सो ठीक है। कुछ नाम मैं लूंगी, उनको एक एक लफ्ज में आपने डिस्क्राइब करना होगा। मेरे पास सबसे पहले है जी सनम बलोच। नीड्स टू बी ट्रेन्ड। तलत हुसैन। टू डायरेक्ट। इमरान खान। Too angry. जरदारी साहब। Needs to connect with his people. खुशबख्श शुजा। Charismatic. सॉरी, Charismatic. शर्मिला फारूकी। More on the pretty side, but less on the intellectual side. Okay, life's first crush. Confidential. Okay. If you become prime minister for one day, आपका पहला एक्ट क्या होगा? कि जो स्पेशली जब डिजास्टर होते हैं, स्पेशली जैसे फ्लड रिलीफ की इश्यूज थे, तो इफ आई वाज द प्राइम मिनिस्टर आई वुड गो, मेरे पीछे खेमे उखाड़ दिए जाएं, तो आई वुड मेक श्योर दैट वो चीजें ना हो, नॉट जस्ट फॉर द मीडिया बट एक्चुअल इन द फील्ड वर्किंग। Define yourself in 3 words. Changeable, not satisfied with life, and wanting more. Craziest person you have ever met? What about I think when I look in the mirror, मैं जब अपने शीशे में देखती हूँ तो मुझे नजर आ You meet that person. Yeah, I meet that person from time to time. आप ओबामा से मिले, प्रेसिडेंट ओबामा से, तो आपका पहला सवाल क्या होगा उनसे? एक तो मैं कागज नहीं लेकर जाऊंगी, जिस तरह हमारी मियाँ साहब जो कागज से इधर उधर करते रहे। दूसरा डायरेक्ट सवाल ये होगा कि पाकिस्तान को आप, जो पाकिस्तान ने इतनी ज्यादा स्ट्रगल की है और पाकिस्तान इतने ज्यादा नुकसान उठाए हैं, और जो आप उसके बदले दे रहे हैं वो काफी नहीं है। मतलब डायरेक्ट सवाल थ्रो कर देना है। जी, हमें जो हमारा हक है और जो आपने हमसे छीना है वो हमें दे दे वापस। आई थिंक कुछ चीजें आप अपने पेरेंट्स के लिए करते हैं, तो लाइक मेरे पेरेंट्स चाहते थे कि दे वांटेड मी टू बी अ डॉक्टर, तो वो मैंने पूरा किया। पॉलिटिक्स का ताल्लुक है तो वो वालिद साहब मेरे पॉलिटिशियन रहे हैं, तो उनका असर जो है वो मेरे पे पड़ा है। क्यों होता है, क्यों मैं इस तरह हूँ, क्यों मेरे हालात ऐसे हैं, सो दैट इज वेयर एस्ट्रोलॉजी कम्स इन। आंसर्स टू क्वेश्चंस के अननोन, जो चीजें हमें पता नहीं चलती, जैसे हम एक ब्लाइंड रोड यानी एक टर्न ले रहे हैं, लेकिन वी कैन नॉट सी दैट इज द फ्यूचर, तो उसको जानने के लिए कुछ चीजें आप खुद अपने लिए करते हैं। कैसे हुआ? आई कंटेस्टेड ये जो 2013 के इलेक्शंस हैं एज एक ट्रायल के लिए कि इलेक्शन कैसे यानी आप कंटेस्ट करते हैं, कैसे लड़ा जाता है, कैसे आप फील्ड में जाते हैं। आई थिंक आई फाउंड इट वेरी डिफिकल्ट। लोगों के लिए आप जब लोगों के बीच में होते हैं, टू विन द मैसेज, वो एक मुश्किल काम है। तो जो मेरे वालिद साहब ने मुझे पहले ही बताया था कि ये मुश्किल काम है, अगर आप करना चाहती हैं तो खुद जाएं, खुद अपने पांव पे खड़ी हो जाएं। डिड कंटेस्ट, बट ये एक मुश्किल टू कन्विंस द क्राउड, टू कन्विंस समबडी, और जिसके साथ आप अफिलिएटेड हैं, जिस पार्टी के साथ आप अफिलिएटेड हैं, चाहे आप इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, तो फिर आप अपने ऊपर हैं। अगर आप किसी थिंग जो क्लिक करती है, अच्छा, वो अभी सक्सेस मुझे लगता है कि एक ऐसी चीज है दैट यू अटेन एट अ मैसिव लेवल, तो वो मुझे सक्सेस या जो क्लिकिंग होती है आपके दिमाग में कि हाँ ये है, वो शायद अभी तक नहीं मिले। अच्छा, लेकिन अगर आप किसी के साथ एफिलिएटेड हैं, जो आपका लीडर है, उसकी पर्सनालिटी,
اس کا امپریشن وہ میسز بہت لیتی ہے. تو اگین وہ الیکشن ایک ایکسپیرئنس تھا. نیکسٹ جو میں الیکشن ڈیفینیٹلی آئی ووڈ وانٹ ٹو کنٹیسٹ, بٹ آئی ووڈ وانٹ ٹو کنٹیسٹ اس لیڈر سے کہ میں سمجھوں کہ عوام اس کو پسند کرے, عوام جو آپ کی پارٹی کی آئیڈیالوجی کو مانے, تبھی وہ بندہ آئی تھنک اس جگہ سے کامیاب ہو سکتا ہے. صحیح. It was a part of it that from elections جو میرا ایکسپیرینس تھا, جو میرے والد صاحب پولیٹیشین بھی ہیں, جو ایکسپیرینسز ہیں انہوں نے میرا انٹرویو کیا, he said you're good for it, so آپ کی کر لیجئے. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. میں نے کہا میری اردو کمزور ہے, تو وہ ذرا اردو کا ایک بار پڑھ کے اور اردو کے رٹے لگا کے تو جانا پڑتا تھا. ادروائز اٹ واز اے گڈ ایکسپیرینس. میں نے کہا نیشنل اسمبلی کے لیے اگر کہیں میں کبھی الیکٹ ہو جاؤں تو یہ اچھا ایکسپیرینس ہوگا, پریکٹس ہوگی. ہاں ایگزیکٹلی. My niche in life, I haven't found that point کہ جہاں پہ میں کہوں کہ ہاں at a massive level, at a bigger level میں کسی کی مدد کر سکوں, for humanity کوئی ایسا کام کر سکوں تاکہ میرا نام رہ جائے. Maybe that's what I want. Life's biggest mistake. Not listening to the one who was Cancerians ہیں. جب چاند گرہن ہوگا تو کینسیرینس بہت زیادہ افیکٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کا رولنگ پلانٹ چاند ہے, رائٹ. لیوز جو ہیں جو ابھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں, جس میں زرداری صاحب خود بھی ہیں, تو وہ فائدہ ان کو یعنی اگلے سال جون کے بعد وہ فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. تو جتنا وہ کر سکتے ہیں آئی تھنک وہ کر لیں. کین لیبرنس کی طرف چلتے ہیں تو خان صاحب کا تو جو ڈیٹ آف برتھ ہے جو کہ انٹرنیٹ پہ ہے, جو خود بھی وہ کہتے ہیں کہ غلط ہے, غلط ڈیٹ آف برتھ دی گئی ہے. جو ایکچوئل ہے وہ 5 اکتوبر ہے. تو خان صاحب خود لیبرن ہے. خان صاحب کے لیے اگلا سال ان کی قسمت کا سال ہے. تو خان صاحب زیادہ ایز اے لیبرن اینڈ ایز ان کے نمبر کے حوالے سے بھی ان کے اوپر اچھا سال ہے. ختم ہو جائے گی اسپیشلی اسکارپیوز پہ جو پرابلمس آئی ہیں, کیونکہ سیٹرن ویسٹرن ایسٹرالوجی سے اسکارپیو میں اکتوبر 2012 میں آیا اینڈ 2014 کے اینڈ تک وہ نکل جائے گا. سو اگین ان کو ریلیف ملے گی, لیکن سیجیٹیریس کو جو ہے وہ افیکٹ کرنا شروع کر دے گا. یعنی پورا چاند گرہن جو ہے وہ 8 اکتوبر کو ہو رہا ہے, 15 ڈگریز آف ایریز پہ ہو رہا ہے. تو اسپیشلی جو لوگ ایریز ہیں یا جن لوگوں کے نام میں 9, 18 یا 27 آ رہا ہے ڈیجٹ, یعنی ان کی پیدائش کے نمبرز میں, تو وہ ذرا خیال رکھیں. 8 اکتوبر کو اپنا کوئی صدقہ دے دیں. سو اگین یہ ٹیٹرٹ کا سائیکل کا چاند گرہن پورے نہیں ہوتے, پورا ہوتا ہے, آدھا ہوتا ہے, پارشل ہوتا ہے, ہائیبرڈ ہوتا ہے, لیکن یہ بہت ہنڈریڈ آف ایئرز اس پہ, یعنی 1600-1900 تک کوئی ٹیٹرٹ نہیں تھا. جو پہلا ٹیٹرٹ تھا وہ پچھلے سال ہوا ہے, اس سال میں 2 ہوئے ہیں. پورے گرہن ہو رہے ہیں جو کہ علامات دکھا رہے کہ کوئی بڑی کوئی ایونٹ ہونے والا ہے. تو اگر آپ دیکھیں فلپائن میں ڈسٹرکشن ہے, آئس لینڈ میں والکینک ایرپشن, 300 سال بعد والکینوز ایک دم سے یعنی جو ہے ایکٹیو ہو گئے ہیں جو ڈورمنٹ تھے. ٹورنیڈوز آ رہے ہیں جو کبھی نہیں آ رہے, موسمیات خراب ہو چکے ہیں, سیلاب پاکستان میں آ رہا ہے. تو اگین نہ صرف پاکستان کو افیکٹ کر رہے, پوری دنیا کو افیکٹ کر رہا ہے. 8 اکتوبر کا یہ جو ٹیٹرٹ کا جو ہے, جو 2015 میں جو ٹیٹرٹ کا سائیکل کا کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ میجر ریلیجس یعنی مذہبی جو ایک ریولوشن ہے یا ایوولوشن جس کو کہہ سکتے ہیں وہ آئے گا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ حضرت عیسیٰ کا ٹائم آئے گا, گاڈ نوز. ہم ذرا اس طرف نہیں جاتے, کنٹروورشل بن جاتے ہیں. لیکن 8 اکتوبر کو جو ہے پورا چاند گرہن ہوگا, ایریز والوں کو زیادہ افیکٹ کرے گا اور آرم فورسز کو افیکٹ کرے گا. پولیس ہو گئی, آپ کی رینجرز ہو گئے, آپ کی آرمی ہو گئی, وہ سارے افیکٹ ہوں گے کیونکہ وہ مریخ کے تحت آتے ہیں. دوسرا اسکورپیوز کو بھی افیکٹ کرے گا, تو یہ اس پہ انہوں نے خیال کرنا ہے. چینج آنے والا ہے, میں کہتی ہوں. تو چینج گڈ بھی ہو سکتا ہے اور بیڈ بھی. جن کا برا ہے وہ اچھا ہو جائے گا, جن کا اچھا ہے وہ برا ہو جائے گا. تو ابھی سب یہ بیٹھ کے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نحوست جو 50 سال کی نحوست ہوتی ہے 20 سال کی وہ گرہن ختم کر دیتا ہے. اچھا, مطلب یہ بھی یہ ایک اچھی چیز ہے. مطلب گرہن ہے وہ 23 اکتوبر کو ہونا ہے اور وہ بھی اسکارپیو کے 0 ڈگری پہ ہونا ہے. تو اگین وہ بھی مارس کو, مریخ والوں کو بھی افیکٹ کرے گا, اور جو پلوٹو کے تحت پیدا ہوئے ہیں تو اگین وہ بھی آرم فورسز پہ آئے گا. ہماری آرمی جو ہے اللہ رحم کرے لیکن سختی آنے